इंडिया तिजारत और सरमाया कारी के लिए अमेरिका के दुश्मनों के करीब होने जा रहा है। ऐसा कोई सगा नहीं जिसको ट्रंप ने ठगा नहीं। टैरिफ सागा ने भारत के सामने अमेरिका का असली चेहरा बेनकाब कर दिया। हर कौम की तरह भारत ने भी अपने कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का तहैया कर लिया है। इंडिया आखिरकार अपना तुर्ब का पत्ता खेलने के करीब पहुंच चुका है। इंडिया का ये ट्रंप कार्ड फैसला कुन साबित होगा। ये भारतीय कदम अमेरिका की इंडो पैसिफिक पॉलिसी के लिए बहुत बड़ा धचका साबित होगा। भारत के एक साबिक गवर्नर की पुरस्रार मौत ने कई सवालात जन्म दे दिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फहद हमदानी। आपको अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहते हैं। पिछले 12 घंटे में जो अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई हैं वो एक एक करके आपके सामने रखते हैं। कल के व्लॉग में हमने आपसे जापान और इंडिया की जो कॉमन स्टोरी है वो आपके सामने डिस्कस की थी। 1980 में इसी तरह ही जापान जब अब सर उठाने लगा था माशी एक ताकत बनकर, किस तरह ने अमेरिका ने उस पर पाबंदियाँ लगा के उसकी जनाब टांगे उसकी खींच के किस तरह उसको पीछे धकेल दिया था, और आज तक भी जापान उसकी कीमत चुका रहा है। आज और कल वही 2025 में वही सेम कहानी इंडिया के ऊपर अप्लाई की जा रही है। सेम सैंक्शन, सेम टैक्टिक्स। खैर, आज की खबर में हम आपके सामने रखते हैं कि किस तरीके से इंडिया अब अपना ट्रंप का पत्ता खेलने वाला है, तुरब का पत्ता अब इंडिया खेलने वाला है, जो कि अमेरिका के लिए बहुत बड़ा धचका साबित होगा। और अमेरिका फिर पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं, पाकिस्तान के साथ वो ताल्लुकात ख़राब भी नहीं करना चाहता, ख़राब करना चाहता भी है अमेरिका। वही अब अमेरिका और इंडिया की कहानी बिल्ट हो जाएगी आने वाले वक्त में। अमेरिका इंडिया आने वाले वक्त में बहुत बड़ी मजबूरी बन जाएगा अमेरिका की। इस खबर की ये जो रिपोर्ट है आपके सामने हम रखते हैं। और हमारे पास कुछ और एक अफसोसनाक खबरें हैं। इंडिया के अंदर एक बड़ी पुरस्रार मौत हुई है बहुत बड़े एक गवर्नमेंट ऑफिशियल की, बीजेपी के रहनुमा की। उसके बारे में बड़ी कयास आराइयाँ की जा रही हैं। सियासी और जो अवामी हल्के हैं उनके मुतालिक भी आपको आगाह कर। अब आते हैं जनाब मेन खबर की तरफ कि कौन सा वो जनाब ट्रंप कार्ड है, वो तुरब का पत्ता है, कौन सा वो फाइनल कार्ड है जो फैसला कुन मार्का है, जिसमें जनाब वो कहते हैं ना कि फाइनल वार किया जाता है, जो फैसला करता है कि जंग का नतीजा क्या निकलेगा। इंडिया के पास ऐसा कौन सा पत्ता है जो आखिरी पत्ता है। और अमेरिका को भी इस बात का अंदाज़ा है कि इंडिया किसी भी वक्त अपना ये कार्ड खेल सकता है। वो खबर सामने आपके सामने रखते हैं। और जनाब अमेरिका से कशीदगी में इजाफा, मोदी 7 साल बाद चीन का दौरा करेंगे। ये बड़ी आम खबर है और ये पिछले 5-6 दिन से बाज़ गुज़िश्त भी हैं कि इंडिया जनाब चाइना को अपने साथ मिला लेगा या चाइना को अपने जनाब करीब कर लेगा। तो अमेरिका को सबक सिखाने के लिए साफ ज़रा अमेरिका ने कोई कसर नहीं छोड़ी। उसने जनाब बेहयाई की या फिर उसने जो सेल्फिश होने की कोई कसर नहीं छोड़ी। उसने सबसे बड़ा इत्तेहादी भारत, जो कि 1.5 अरब आबादी का मुल्क है और दुनिया की 5वीं बड़ी मईशत है, और इतनी बड़ी रियलिटी और फिनोमिनल सक्सेस के बावजूद भी अमेरिका ने जनाब इंडिया को नहीं छोड़ा। अब इंडिया सीधा हो गया है। वो अमेरिका को बताने लगा है कि हम ये भी कर सकते हैं आपके खिलाफ नहीं तो कम से कम अपने हक में। रॉयटर्स के अमेरिका से कशीदगी में इजाफे के बाद, रॉयटर्स के मुताबिक अमेरिका से कशीदगी में इजाफे के बाद मोदी 7 साल बाद चीन का दौरा करेंगे और अगस्त में शंघाई ताउन तंजीम के कसीर मुल्की सरबराही इजलास में शिरकत के लिए चीन जाएंगे। और ये उनका दौरा उस वक्त सामने आया है जब भारत और अमेरिका के ताल्लुकात कई बरसों के बाद शदीद बहरान का शिकार हैं। अब अमेरिका, चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, हर जगह पे जनाब यही सामने बातें हो रही हैं कि नरेंद्र मोदी का ये जो शंघाई ताउन तंजीम का जो दौरा है ये बड़ा एक समझें कि एक बहुत ही ज़्यादा एक बहुत बड़ी तब्दीली लाने वाला है। इसके अंदर बहुत बड़े मुआहदे होने वाले हैं और चाइना भी इसके ऊपर बड़ा खुश है अंदर से कि जनाब आएँ मिल बैठे। हम तो वैसे भी कहते हैं आएँ, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे बहुत सारे मामलात के ऊपर हमारी आपस में नहीं बनती। बॉर्डर इश्यूज़ हैं, अरुणाचल प्रदेश का जो मसला चल रहा है और उसके अलावा जनाब जो बाकी जो सरहदी तनाज़ात हैं उनको सामने रखते हुए भी फिर भी हम साथ बैठने को तैयार हैं और चाइना इसके लिए खुल के जनाब इंडिया को वेलकम करेगा। अब ये जो दौरा है ये आपके सामने खबर रखी, इसी के मुतालिक ही आपके सामने अब एक रिपोर्ट रखने लगे हैं। वो रिपोर्ट आई है जनाब, एक इदारा है, एक पोस्ट है पॉलिसी ईस्ट के नाम से। ये आपके सामने इस पोस्ट को हम शेयर भी कर देंगे। पॉलिसी ईस्ट ने एक रिपोर्ट जारी की है। उसने कहा है कि भारत और चीन के दरमियान हालिया कुर्बत अमरीकी इंडो पैसिफिक हिकमत अमली के लिए एक बड़ा धचका है। जब दो बड़ी एशियाई ताकतें अपने इख्तलाफात को पसे पुश्त डालकर तिजारती और सिफारती तावन बढ़ाने लगती हैं तो ये अमरीका की इस पॉलिसी को कमज़ोर करता है, जो खित्ते में चीन के असर रसूख को महदूद करने के लिए भारत को एक फ्रंट लाइन इत्तेहादी के तौर पर
استعمال کرنا چاہتی ہے. یہ ایسا ہی ہے کہ جناب وار اینڈ ٹیرر میں امریکہ نے پاکستان کو فرنٹ لائن اسٹیٹ کے طور پر استعمال کیا ہے. جب اس نے اپنے اہداف حاصل کر لیے ہیں امریکہ سائڈ پہ ہو گیا اور پاکستان کو اس نے جناب کہاں چھوڑ دیا ہے. اس کی جناب 150 جناب بلین ڈالرز کا نقصان ہوا ہے, 1 لاکھ سے زیادہ اس میں شہادتیں ہوئی ہیں پاکستان کی, جانی و مالی بے تحاشا نقصان ہوا ہے اور پاکستان بہت زیادہ پیچھے چلا گیا ہے اور آنے والے وقت میں بھی پاکستان اس کی بہت بڑی قیمت چکاتا رہے گا. اب انڈیا کی باری ہے. انڈیا کو جس طریقے سے فرنٹ لائن اسٹیٹ کے طور پر چائنا کے خلاف استعمال کرنے لگا تھا, اب وہی انڈیا ہے جناب اس نے رخ پھیر لیا ہے. اس رپورٹ کے مطابق مگر موجودہ حالات میں خصوصاً جب ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت پر بھاری ٹیرف عائد کیے ہیں, دہلی کے لیے واشنگٹن پر اندھا اعتماد کرنا مشکل ہو گیا ہے. بھارت اب اپنی معاشی خود مختاری کے تحفظ کے لیے نئے دوست بنانے میں دلچسپی لے رہا ہے اور چین کے ساتھ تعلقات بہتر کرنا اسی حکمت عملی کا حصہ ہے. انڈیا اب چائنا کے قریب ہونے جا رہا ہے. ٹرمپ ٹیرف ساگا نے امریکہ کے اصل چہرے کو بھارت کے سامنے بے نقاب کر دیا ہے. یہ وہی امریکہ ہے جو ایک طرف بھارت کو اسٹریٹجک پارٹنر کہتا ہے تو دوسری طرف اقتصادی طور پر نقصان پہنچانے میں ذرا ہچکچاہٹ بھی نہیں دکھاتا. یہ تھوڑی دیر پہلے ہم نے آپ کو انٹروڈکٹری جو ایک ہماری لائنز ہوتی ہیں آپ کے سامنے یہ واضح ہم نے کی ہے اور پچھلے 3 سے 4 ولاگز میں ہم اسی بات کو بار بار دہراتے رہے ہیں کہ انڈیا بڑا امریکہ جو ہے نا وہ اپنے مفادات کو جب سامنے رکھتا ہے تو وہ اپنے اتحادیوں کو بھی وہ قربان کرنے سے باز نہیں آتا. وہ یہ سوچتا بھی نہیں ہے, وہ اس چیز کی پرواہ بھی نہیں کرتا. بھارت کے لیے یہ ایک واضح پیغام ہے کہ واشنگٹن صرف اپنے مفاد کو مقدم رکھتا ہے چاہے اس سے اس کے قریبی اتحادی کیوں نہ متاثر ہوں. یہ وہی ہم نے جو باتیں کی ہیں 3-4 دن میں وہی باتیں دہرائی جا رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ مودی حکومت اب واشنگٹن کے بجائے بیجنگ کے ساتھ تجارت اور سرمایہ کاری کے مواقع پر توجہ دے رہی ہے تاکہ امریکہ کی غیر یقینی پالیسیوں کا متبادل تیار کیا جا سکے. اس میں کوئی شک نہیں ہے, یہ غیر یقینی اور غیر جناب وہ ایک کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. یہ ایتھنٹک پالیسیز نہیں ہیں. سیلف انٹرسٹڈ جب ان کی پالیسیز ہوتی ہیں تو جناب اس میں دوسرے ممالک جو جتنا بھی قریبی اتحادی ہو اس پہ بھروسہ نہیں کر سکتا. امریکہ کے لیے یہ صورتحال پریشان کن ہے کیونکہ اس کے انڈو پیسفک حکمت عملی بھارت کی فعال شراکت کے بغیر ادھوری ہے. انڈو پیسفک جو پالیسی ہے جس کے تحت کافی سارے جناب اتحاد بھی بنائے گئے ہیں, بھارت کی شرکت کے بغیر, بھارت کے ایز اے فرنٹ لائن اسٹیٹ کے بغیر, کردار کے بغیر یہ پالیسی امریکہ کی ادھوری ہے اور وہ اس کو جناب عملی جامہ بھی نہیں پہنچا سکتا. اس رپورٹ کے مطابق بھارت اور چین کی قربت نہ صرف خطے میں طاقت کے توازن کو بدل دے گی بلکہ واشنگٹن کے لیے سفارتی محاذ پر بھی مشکلات پیدا کر دے گی. امریکی پالیسی ساز جتنا بھی بھارت کو اپنے پلڑے میں رکھنے کی کوشش کریں, ٹرمپ کی معاشی جارحیت نے اعتماد کا وہ پل جلا دیا جسے دوبارہ تعمیر کرنا آسان نہیں ہوگا. اس منظر نامے میں امریکہ ایک خود غرض ولن کے طور پر ابھر رہا ہے جبکہ بھارت اپنی چالاک سفارت کاری سے نئی راہیں تلاش کر رہا ہے. اندازہ لگائیں جو باتیں ہم کرنا چاہ رہے تھے ہمارے مطلب اس رپورٹ میں ایسا لگ رہا ہے کہ جو پچھلے 3 سے 4 ولاگ میں ہم نے جو باتیں کی ہیں سیم انہی کو دہرایا جا رہا ہے. اب آتے ہیں جناب آخری خبر پہ. انڈیا میں ایک بہت بڑی جناب پولیٹیکل فگر کی پراسرار موت ہوئی ہے اور اس کے بارے میں ہم آپ کو آگاہ کرتے ہیں. اس میں بڑی چہمگوئیاں کی جا رہی ہیں سیاسی اور جناب اس میں عوامی حلقوں میں بھی یہ بڑی چہمگوئیاں سامنے آ رہی ہیں. یہ رپورٹ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. پلوامہ حملے اور بی جے پی کی کرپشن کو بے نقاب کرنے والے ستیہ پال کی پراسرار موت نے کئی سوالات جنم دے دیے ہیں. تفصیلات کے مطابق پلوامہ حملے کے حوالے سے بھارتی حکومت اور وزیر اعظم نریندر مودی پر سنگین الزامات لگانے والے مقبوضہ کشمیر کے سابق گورنر ستیہ پال ملک کی پراسرار موت نے کئی سوالات کو جنم دے دیا ہے. ستیہ پال ملک حالیہ دنوں میں پلوامہ واقعے کی حقیقت اور بھارتی حکومت کی کرپشن کے خلاف کھل کر بولتے رہے ہیں. ذرائع نے بتایا ہے کہ ستیہ پال ملک نے چند روز قبل اپنی ٹویٹس میں بھارتی حکومت سے ملنے والی سنگین دھمکیوں کا انکشافات کرتے ہوئے کہا تھا کہ چاہے میں رہوں یا نہ رہوں میں ہمیشہ سچ بتاؤں گا. مجھ پر حکومت کی جانب سے بے انتہا دباؤ ہے. کشمیر پالیسیوں پر خاموش رہنے کے لیے مسلسل دھمکیاں دی جا رہی ہیں. یہ اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے. سابق گورنر نے پلوامہ حملے سے متعلق کئی مرتبہ دعویٰ کیا کہ یہ واقعہ بھارتی حکومت کی نااہلی کا نتیجہ ہے. ان کا کہنا تھا کہ ہمیں 5 ایئر کرافٹس کی ضرورت تھی لیکن ہمیں نہیں دیے گئے اور واقعے کی شام کو ہی میں نے وزیر اعظم مودی کو بتایا تھا کہ یہ ہماری غلطی سے ہوا ہے. اگر ہم ایئر کرافٹس دے دیتے تو یہ سانحہ نہ ہوتا. یہ کوٹ ان کوٹ آپ کے سامنے ہم رکھنے لگے ہیں. انہوں نے اپنے ایک مشہور انٹرویو میں سینئر صحافی کرن تھاپر سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم مودی کو
کرپشن میں کوئی نفرت نہیں ہے. اس نے جناب یہ جو تابڑ توڑ حملے کیے تھے مودی سرکار پہ اور خاص کر بی جے پی پہ، اور اس کے بعد جو ان کی پراسرار موت ہوئی ہے اس کے اوپر بڑے سوالات جنم دے رہے ہیں. ستیہ پال ملک کے انکشافات اور حکومت پر تنقید کے بعد ان کی پراسرار موت پر سیاسی اور عوامی حلقوں میں شدید تفتیش پائی جا رہی ہے. ناقدین مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کی موت کی آزادانہ اور شفاف تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ یہ طے ہو سکے کہ آیا کہ یہ قدرتی موت تھی یا اس کے پیچھے کوئی خفیہ سازش کار فرما ہے. خیال رہے کہ ستیہ پال ملک بی جے پی کے نامزد کردہ گورنر رہے اور وہ مقبوضہ کشمیر، گوا، میگھالیہ سمیت کئی ریاستوں کے گورنر کے طور پر خدمات سر انجام دے چکے ہیں. یہ انڈیا کے ایک اخبار کی تفصیلات ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں. تھینک یو ویری مچ. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی خیال رکھیے گا. اگر آپ کو ہمارا کنٹینٹ پسند ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے کنٹینٹ کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور اگر آپ کی کوئی رائے ہے تو اس ویڈیو کے نیچے اس کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں. تھینک یو ویری مچ. ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں. السلام علیکم.